बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 17 अप्रैल है, बुध का दिन है। बात करेंगे सिडनी ऑस्ट्रेलिया की और वहाँ पर पेश आने वाले एक अफसोसनाक वाक़े के हवाले से, जिसमें दो पाकिस्तानी नौजवान उनके ऊपर हमला किया गया। एक पाकिस्तानी नौजवान जो है उसकी डेथ हो गई और दूसरा जो है वो ज़ख्मी है, अभी तक हॉस्पिटलाइज्ड है। ये बड़े अफसोसनाक वाक़या था और ये वाक़या जो है किसी ऐसे मकाम पे पेश नहीं आया जहाँ लोग ना हों, बल्कि बताया ये जाता है कि ये सिडनी का मशहूर ज़माना मॉल है, जिसे बोंडी जंक्शन के नाम से जाना जाता है। और ये एक शॉपिंग मॉल है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होता है। और वहाँ पर जो है एक जो है वो हमलावर आया, उसने हाथ में चाकू पकड़ा हुआ था, उसने जो है लोगों पे हमला किया। और इस हमले में ये दो पाकिस्तानी लड़के थे और उसके अलावा बताया ये जा रहा है कि 8 से ज़ायद और भी लोग थे, जिसमें 5 ख़वातीन और एक छोटी बच्ची जो कुछ माह की थी, वो भी इस मामले में जो है कुछ की डेथ हो गई, बच्ची ज़ख्मी हो गई। ये सारे मामला जो है वहाँ पर हुए। बड़ा अफसोसनाक वाक़या था और उसके बाद फिर कुछ दिन के बाद एक और वाक़या भी हुआ है। तो आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह इस हवाले से आपको डिटेल्स दूंगा कि ये वाक़या जो है ये कैसे पेश आया, हमलावर जो है वो कौन था, अब उसके हवाले से पुलिस क्या कह रही है, हमलावर का बाप उस हमला करने की वजूहात क्या बता रहा है, और ये जो पाकिस्तानी नौजवान था इसका ताल्लुक़ कहाँ से था, जो दूसरा लड़का इसके साथ जो दूसरा दोस्त था, ये लोग वहाँ पे क्या कर रहे थे, ये सारा मामला था क्या। तो आज की इस वीडियो में जो है इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं ऐसी ही स्टोरीज़ को हाईलाइट करता होता हूँ। कोशिश होती है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ या यहाँ पे पाकिस्तान में भी जो मामलात होते हैं उनके ऊपर मैं स्टोरीज़ करता हूँ और उसको फॉलो अप भी करता होता हूँ। तो आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि जो मैं वीडियो अपलोड करता हूँ नोटिफिकेशन की सूरत में आपको मिले। और साथ साथ मेरा फेसबुक पेज है शाहिद सकलैन के नाम से, वहाँ पे भी ये वीडियो अपलोड होती हैं। अगर वो ऐप आप यूज़ करते हैं तो आप वहाँ पे भी ये वीडियोज़ देख सकते हैं। उस पेज को भी फॉलो करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर किया करें, अपना फीडबैक कमेंट्स की सूरत में ज़रूर दिया करें। आप मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। बहरहाल जी, वाक़ये के हवाले से आपको बताऊँ, बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या, अगेन एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी और उसके साथ। और बहुत ही अफसोसनाक बात यह है कि ये नौजवान कई और नौजवानों की तरह, जैसे बहुत सारे नौजवान पाकिस्तान छोड़ के अपना मुस्तकबिल बनाने के लिए जाते हैं, ये नौजवान तकरीबन बताया ये जा रहा है कि ये आज से तकरीबन कोई 1 साल कबल जो है ये ऑस्ट्रेलिया चला गया था। वहाँ पे ये पढ़ भी रहा था और साथ साथ इसने जॉब भी शुरू की थी। और इतलात ये है कि इस ड्यूटी पे, ये वाली जो ड्यूटी है इसके ऊपर जो है इसका पहला दिन था और आउट ऑफ ड्यूटी बुलाया गया था इसको, यानी इसकी ड्यूटी नाइट की थी तो इसको दिन को बुलाया गया, इस तरह का कोई मामला था। बहरहाल जी, हुआ क्या, हुआ ये कि ये दोनों नौजवान जो है ये सिक्योरिटी गार्ड थे। और ये जो नौजवान जो इस वाक़े में जो है जिसकी डेथ हो गई है, उसका जो है जिसका नाम फराज अहमद ताहिर था। इसका ताल्लुक़ जो है ये चिन्योट से था, ये झंग के साथ चिन्योट है यहाँ से था। और ये एक शॉपिंग मॉल, जिसका मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वहाँ पे जो ये दोनों ड्यूटी कर रहे थे। अब इस दौरान जब ये ड्यूटी कर रहे थे तो मॉल के अंदर एक शख्स दाखिल हुआ जिसके हाथ में चाकू था और उसने पै दर पै ख़वातीन के ऊपर, स्पेशली टारगेट करके ख़वातीन के ऊपर जो है वो हमले करना शुरू कर दिए। अब जब वो हमले कर रहा था तो क्योंकि ये दोनों जो है वो सिक्योरिटी पे थे, तो इस दौरान इन्होंने उस शख्स को पकड़ा, उसको रोकने की कोशिश की। जब उसने ये देखा कि ये मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है तो उसने इन दोनों के ऊपर भी हमला कर दिया। अब उस हमले में ये जो फराज अहमद ताहिर था ये ज़्यादा शदीद ज़ख्मी हो गया। लेकिन इस दौरान इसने जो इनकी एमरजेंसी रेस्पॉन्स है उसको भी इसने जो है वो मैसेज दे दिया और उन लोगों ने फ़ौरन रेस्पॉन्स किया। जबकि इसका जो दूसरा दोस्त था जो इसके साथ ड्यूटी दे रहा था, वो जो है शदीद ज़ख्मी हो गया। अब जो एमरजेंसी रेस्पॉन्स वाले थे वो फ़ौरन वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर पहुँचकर उन्होंने उस जो हमलावर था, इस दौरान उसको मज़ीद कुछ और लोगों ने भी रोकने की कोशिश की उनको, बल्कि अभी एक फ्रांसीसी शहरी था, मैं पढ़ रहा था, उसको शायद वहाँ पे उन्होंने कहा है कि आप आपको यहाँ वो भी देते हैं, वहाँ की शहरियत भी देते हैं और वहाँ की फैसिलिटीज़ भी देते हैं। बहरहाल लेकिन यह है कि ये दोनों जो है ज़ख्मी हुए। एमरजेंसी रिस्पांस आई, उसमें से जो एक खातून अफसर थी उनकी, उसने जो है वो उस शख्स को जो है वो वहाँ पर गोली मारी और उसको काबू किया। बहरहाल ये सारा वाक़या वहाँ पर पेश आया। वहाँ की जो ऑस्ट्रेलियन मुस्लिम कम्युनिटी है उसने भी गहरे दुख का इजहार किया है और जो है ये जो है ऑस्ट्रेलिया के शहर क्वींसलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के हवाले से बताया जा रहा है कि जिसने ये हमला किया उसका ताल्लुक़ जो है वो क्वींसलैंड से था।
اور یہ جو ہے اس نے 6 افراد کو چاقو کے وار کر کے مار ڈالا، جبکہ 8 سے زائد کو زخمی کیا۔ مارے گئے افراد میں 5 خواتین اور ایک سیکیورٹی اہلکار فراز احمد طاہر بھی شامل تھا۔ بہرحال یہ سارا معاملہ ہو گیا۔ اب جو حملہ آور تھا اس کے حوالے سے جو ہے اطلاعات آئیں، اس کی شناخت کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جب پولیس نے اس کو جو ہے حملہ آور جو ہے وہ شاید صرف خواتین کو نشانہ بنانا چاہتا تھا۔ چاقو حملے میں ہلاک ہونے والے 6 افراد میں 5 خواتین، جبکہ زخمیوں کی تعداد اب بتائی جا رہی ہے 12 ہے۔ اب اس کے بعد جو حملہ آور کا والد ہے اس کا کہنا ہے کہ اسے خواتین کے ساتھ مسائل تھے اور وہ چھریوں کا بھی شوقین تھا، شوق رکھتا تھا۔ اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ جی آسٹریلوی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ یہ 40 سالہ شخص تھا جس کا نام جوئل کوچی تھا۔ جوئل کوچی کے حوالے سے آسٹریلوی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ وہ شیزوفرینیا نامی بیماری ہے، یہ ذہنی بیماری ہوتی ہے۔ بہت سارے آپ کو پاکستان میں بھی ایسے کیسز، نور مقدم والا کیس جو تھا اس میں ہم نے جب کور کیا تھا تو ظاہر جعفر کے حوالے سے بھی کہا جاتا تھا کہ وہ اس بیماری کا شکار تھا۔ آسٹریلوی میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ یہ شخص اس بیماری کا شکار تھا اور دوائیاں کھاتا تھا۔ گزشتہ چند برس سے اسلحے میں اس کی دلچسپی بڑھنے لگی تھی اور اس نے کئی بار ہینڈ گن وغیرہ حاصل کرنے کی بھی کوشش کی تھی۔ اس کے جو باپ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ وہ لڑکا جو میرا بیٹا ہے بڑی تکلیف میں تھا، اسے ہیلپ کی ضرورت تھی، میں بہت زیادہ دکھی ہوں، میں ایک شیطان سے محبت کرتا ہوں اور اب اپنے بیٹے کو واپس نہیں لا سکتا کیونکہ اسے گولی مار کے وہاں مار دیا گیا تھا۔ وہ سماجی طور پر بالکل تنہا تھا، اس کی کوئی گرل فرینڈ نہیں تھی، اس لیے اس نے خواتین کو مارا۔ اس کا والد کہتا ہے کہ اس کی خواتین کے اوپر، کیونکہ پولیس اب اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے کہ اس نے ٹارگٹ کیا ہے صرف خواتین کو۔ تو پولیس نے جب اس کے باپ سے پوچھا کہ اس نے خواتین کو کیوں مارا تو اس کا باپ یہ ایکسپلینیشن دے رہا ہے کہ جی کیونکہ وہ کافی عرصے سے تنہا تھا، کوئی لڑکی اس کی دوست نہیں بنتی تھی، اس کی کوئی گرل فرینڈ بھی نہیں تھی، وہ چاہتا تھا کہ میری کوئی گرل فرینڈ ہو، تو اس کو خواتین سے ایک انتقام کی ایک وہ تھی، تو اس وجہ سے اس نے خواتین پہ حملہ کیا۔ اور ایک چھوٹی بچی بھی اس میں ہے، اس کو بھی اس نے زخمی کیا، جو ماں نے جس کو اٹھایا ہوا تھا اس بچی کو باقاعدہ اس نے خود جان بوجھ کے حملہ کیا ہے، کیونکہ وہ بھی آخر اس بچی نے بھی بڑے ہو کر تو خاتون ہی بننا تھا یا لڑکی بننا تھا۔ بہرحال جی مجموعی طور پر 12 افراد کو بہرحال لوگ اس کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ جی ذہنی مسائل سے جو ہے، اس کے پڑوسی بھی بتا رہے ہیں کہ جی وہ ذہنی مسائل سے 2-4 ضرور تھا، لیکن یہ ہے کہ اس نے پہلے کبھی کسی کے ساتھ ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی۔ یہ سارا معاملہ آ گیا۔ اس کے بعد جو ہے بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس کو اب جو وہاں کی پولیس ہے اس نے جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ وہ ایک ذہنی مریض آدمی تھا۔ حیران کن طور پر، کیونکہ یہ وہاں کا شہری تھا۔ میں آپ کو دوسرا بھی ایک اور واقعہ بتاتا ہوں جو پیش آیا ہے وہاں پہ۔ اب وہاں پہ میں آپ کو جو بچی کا بتا رہا تھا، جو ایک حملے میں جو خواتین مری ہیں ان میں سے ایک جو ہے پہلی بار ماں بننے والی 38 سالہ ایک خاتون بھی تھی، اور چاقو لگنے سے زخمی ہونے والی اس کی 9 ماہ کی بچی کی بھی سرجری کی جا رہی، جو بچی کا میں آپ کو بتا رہا تھا ایک چھوٹی بچی تھی۔ اور جو شاہدین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اپنی چھوٹی سی بچی کو خریداری کے لیے آنے والے دوسرے خوفزدہ لوگوں کے حوالے کر دیا تھا تاکہ وہ عارضی طور پر اسے طبی امداد دے سکیں۔ ماں بیچاری خود مر رہی تھی، اس نے بچی لوگوں کو دی کہ اس کو تو بچاؤ، میں تو ویسے ہی مر رہی ہوں۔ بہرحال جی اس واقعے کے 2 دن کے بعد ایک اور واقعہ بھی اسی طرح کا سڈنی میں پیش آیا، جس میں ایک گرجا گھر جہاں پہ عبادت ہو رہی تھی، لائیو سٹریم ہو رہی تھی، وہاں پہ بھی جو ہے ایک شخص آیا اور اس نے پہلے وہ جو پادری عبادت کی وہ کروا رہے تھے اس کو پہلے زخمی کیا ایک چرچ میں، اور اس کے بعد جو ہے اس نے جو ہے اور لوگوں کو بھی زخمی کیا۔ لوگ خوفزدہ ہو گئے، چیخوں کی آوازیں آئیں، اور ایمبولینس سروس یہ بتا رہی ہے کہ 4 لوگ جن کی عمریں 20 سے 70 سال کے درمیان ہیں انہیں زخم اور خراشیں آئیں جن کا علاج کیا گیا۔ اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ حملہ جو ہے یہ کرائسٹ دا گڈ شیفرڈ چرچ میں پیش آیا۔ یہ بھی سڈنی کا ہی واقعہ ہے، اور اس واقعے کو جس نے یہ چرچ میں حملہ کیا ہے اس کے حوالے سے اس کو باقاعدہ طور پہ وہاں کی پولیس دہشت گرد کہہ رہی ہے، لیکن اس واقعے میں جو ہے وہ ایک پاکستانی جو ہے لڑکا وہ جان سے چلا گیا، اور دوسرا جو ہے اس کا دوست وہ جو ہے شدید زخمی ہے اور ہسپتال میں اس کا علاج کیا جا رہا ہے۔ یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ پاکستان سے اگین پاکستانی وہاں پہ جو کمیونٹی ہے، مسلم کمیونٹی، وہ کہہ رہی ہے کہ جی جو لواحقین ہیں ان کے ساتھ بھی وہ اظہار کر رہے ہیں ہمدردی کا، اور ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس طرح کے جو حملے ہیں وہ تشویش کا باعث بن گئے ہیں، کیونکہ سڈنی آسٹریلیا جو ہے وہاں پر اس طرح کے
ہوتے ہیں حملے لیکن اتنے فریکوینٹ نہیں ہیں جتنے یہ اب ہونا شروع ہو گئے ہیں کہ ایک دن میں وہ حملہ ہوا اور دو دن بعد پھر ایک چرچ پہ حملہ ہو گیا اور وہی سیم پیٹرن تھا کہ ایک شخص آیا اس کے پاس چاقو تھا اور اس نے تو بہرحال یہ جس نے مال میں حملہ کیا تھا اس کو ایک اور شخص نے روکنے کی کوشش کی تھی ربڑ والے اس کے ساتھ یہ جو ہوتا ہے تو اس کے ساتھ روکنے کی کوشش کی پلاسٹک کے اس کے ساتھ اور اس کی بھی CCTV فوٹیج آئی تو وہاں پہ جو گورنمنٹ ہے آسٹریلیا کی انہوں نے اس کو کہا ہے کہ جی فرانسیسی شہری ہے غالباً کہ جی ہم آپ کو یہاں کی شہریت بھی دیتے ہیں اور باقی فیسلٹیز بھی دیتے ہیں اور اس کو باقاعدہ طور پہ ہیرو کہا جا رہا ہے وہاں پہ. لیکن یہ جو دو نوجوان پاکستانی تھے انہوں نے بھی جان بچانے کی کوشش کی اور پھر خود اپنی جان سے گئے لیکن ان کو مجھے نہیں سنا کہ ابھی تک کوئی ایسی کوئی آفر کروائی گئی ہو جو کہ بڑا افسوسناک امر ہے. وہاں کی پاکستانی کمیونٹی مجھے اس حوالے سے مزید بھی انفارم کر سکتی ہے میری کوئی اگر اس میں غلطی وغیرہ ہے تو. یہ افسوسناک واقعہ تھا میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اپنی دعا میں یاد رکھا کریں. اللہ پاکستان کامی ناصر اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. بشرط زندگی اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.